Hello students, welcome to the online class. आज हम पढ़ेंगे हु कुड इंटर टेम्पल्स। अभी तक जो हमने देखा कि कास्ट सिस्टम को लेकर बहुत सारे रिफॉर्मर्स ने कास्ट सिस्टम की अपोज किया। राजा राम मोहन रॉय जैसे लोगों ने एंशंट टेक्स्ट का हवाला देकर इस चीज़ को साबित करने की कोशिश किया कि ये जो कास्ट सिस्टम है वो बिल्कुल इनका कहीं पर भी ज़िक्र जो है वो पुरानी किताबों में, ना हिंदुओं की किताब में, ना किसी और मज़हब की किताब में इनका कहीं पर भी ज़िक्र नहीं किया गया है। तो अब यहाँ पर इन लो कास्ट लोगों को एक और प्रॉब्लम ये था कि उन बेचारों को टेम्पल्स में इंटर होने भी, मंदिरों में जाने का भी राइट नहीं था। तो अम्बेडकर की बात करेंगे। कल भी हमने बता दिया कि वो एक माहर फैमिली में पैदा हुआ था। माहर कास्ट जो है वो लो कास्ट माना जाता था। तो जब वो बचपन में ही था तो बचपन में भी उसने बहुत सारे कास्ट प्रिजुडाइसिस यानी कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन का उसने फेस किया था। हर रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कौन कौन से प्रॉब्लम्स आते हैं ये सब उन्हें मालूम था। स्कूल की बात करेंगे तो उन्हें क्लासरूम से बाहर बाहर बिठाया जाता था ग्राउंड पे, और इसके अलावा उन टेप से, उन नलों से पानी पीने नहीं दिया जाता था जिन टेप्स को अपर कास्ट के ऊंचे ज़ात के बच्चे स्कूल में इस्तेमाल करते थे। वहाँ से निचले ज़ात के बच्चों को पानी पीने नहीं दिया जाता था। तो स्कूल ख़त्म करने के बाद उन्हें फ़ेलोशिप मिल जाते हैं यूनाइटेड स्टेट्स जाने के लिए, उन्हें स्कॉलरशिप मिल जाते हैं और वहाँ से वो हायर स्टडीज़ का यानी अपने आला तालीम के लिए वो कहाँ चला जाता है, यूनाइटेड स्टेट्स चला जाते हैं। तो आला तालीम हासिल करने के बाद तालीम से फ़ारिग होकर वो 1919 में वापस हिंदुस्तान पहुँच जाते हैं। और हिंदुस्तान पहुँचने के बाद बहुत ज़्यादा उन्होंने अपर कास्ट पावर कंटेम्प्रेरी सोसाइटी में, उस समय के जो समाज थे वहाँ पर अपर कास्ट के लोगों के पास कितनी ताकत है, वो किस तरह लोअर कास्ट को एक्सप्लॉइट करते हैं, इसके बारे में उन्होंने लिखा। लगातार लिखते रहा वो। 1927 में अंबेडकर ने एक टेंपल एंट्री मूवमेंट के नाम से एक तहरीक शुरू कर दिया, यानी मंदिरों में दाखिल होने के राइट्स मिलने चाहिए। तो इसमें हिस माहर कास्ट फॉलोअर्स जो है ना, उस तहरीक में उसके जो माहर कास्ट के उसके साथी थे उन्होंने इस तहरीक में हिस्सा लिया है। तो ब्राह्मण प्रीस्ट जो है, ब्राह्मण ज़ात से ताल्लुक़ रखने वाले जो पादरी थे, उन्हें काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं जब दलित्स ने उस टेंपल के टैंक से, मंदिर के उस टैंक से, टैंकी से जब उन्होंने पानी किया तो काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं, आग बगोले हो जाते हैं वो। अंबेडकर ने इस किस्म के 3 तहरीकों को लीड किया है टेंपल एंट्री के लिए 1927 से 1935 तक। उसका मकसद ये था कि हर कोई देखे कि किस तरह ये सिस्टम जो है ना, कास्ट प्रिजुडाइसिस प्रिवेल हो रहा है, ज़ात पात पर बेस इस तरह के एक किस्म का ज़िद जो है वो चलता आ रहा है समाज में। तो नॉन ब्राह्मण मोमेंट्स की बात करेंगे। अर्ली 20th सेंचुरी में जो नॉन ब्राह्मण मोमेंट्स थे, ये नॉन ब्राह्मण्स मूवमेंट स्टार्ट हो जाते हैं। ये इनिशिएटिव जो है इसकी पहल कौन करते हैं, वो नॉन ब्राह्मण्स करते हैं जिनकी एक्सेस जो है, जिनकी पहुंच तालीम तक थी, इसके अलावा वेल्थ तक, दौलत तक थी, और वो काफ़ी इन्फ्लुएंशियल भी थे। ठीक है, उन्होंने आर्ग्यू किया है, उनका माने ब्राह्मण्स जो है वो आर्यन इन्वेडर्स के हायर से, यानी जो ब्राह्मण से, वो कल भी हमने ज्योतिबा फुले जो है ना, ज्योतिराव फुले जो है, उन्होंने भी इस अपने ग़ुलामगिरी जो किताब था उसमें किस तरह उन्होंने यहाँ के सिचुएशन को अमेरिका के सिचुएशन के साथ, अमेरिका के ब्लैक के सिचुएशन के साथ किस तरह कंपेयर किया, वो हमने देखा है। तो इस तरह के तो ज्योतिराव फुले ने भी कहा था कि ये जो ब्राह्मण्स जो है वो आउटसाइडर्स है, वो तो आर्यंस है, और आर्यंस ने असली यहाँ के ट्रू चिल्ड्रन ऑफ द सॉइल जो है उनको सब्जुगेट करके, उनको डिफीट करके इस तरह के ज़ात पात सिस्टम को उन्होंने शुरू किया है। तो ये आर्यंस जो है ये इन्वेडर्स थे, उन्होंने हमले किए हैं बाहर से आकर, नॉर्थ से, और सॉदर्न लैंड्स को कंक्वायर किया है। असली जो यहाँ के पुश्तनी बाशिंदे थे उन लोगों से यहाँ की ज़मीन को छीना है। और जो यहाँ के असली जो इंडिजीनियस ड्राविडियन रेस थे, ड्राविडियन मतलब साउथ इंडिया के अंदर जो रेस होते हैं वो ड्राविडियन रेस थे। ठीक है, जो उस नस्ल से साउथ इंडिया के लोग ताल्लुक़ रखते हैं वो ड्राविडियन नस्ल के हैं। तो इसके अलावा उन्होंने जो नॉन ब्राह्मण मोमेंट्स थे, जो नॉन ब्राह्मण्स थे, उन्होंने
وہ نان برہمنس یعنی جو برہمن ذات سے تعلق نہیں رکھتے تھے، جب ان کی پہنچ تعلیم تک ہوئی، دولت مند ہو گئے وہ لوگ اور کافی انفلوئنشل بھی ہوئے، تو انہوں نے اس طرح کی تحریکوں کو شروع کیا اور آہستہ آہستہ انہوں نے برہمنس کو بھی سوال اٹھانا شروع کر دیا کہ برہمنیکل جو پاور تھا، ٹھیک ہے، اس پر بھی سوال اٹھانا شروع کر دیا۔ تو ایسا ہی ایک شخص، ایسا ہی ایک نان برہمن جو ہے ای وی رامسوامی نیکر تھا، جسے پریئر کے نام سے جو کافی مشہور تھا، ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا تھا۔ تو دلچسپ والی بات یہ ہے کہ اپنے ارلی لائف میں وہ ایک ایسٹک تھا، ٹھیک ہے، اور سنسکرت اسکرپچرز بھی بڑی ہوشیاری سے انہوں نے سنسکرت کی کتابیں بھی پڑھا تھا۔ بعد میں کانگریس کا ممبر بھی بن جاتے ہیں، اور کانگریس کے ممبر بننے کے بعد کانگریس سے مایوس ہو کر، خفا ہو کر وہ اس کو چھوڑ دیتے ہیں، جب انہیں یہ معلوم ہوتے ہے کہ ایک فیسٹ پہ جب ان کی ایک دعوت رکھا گیا تھا، انہی نیشنلسٹ نے، انہی قومی لیڈروں نے، کانگریس پارٹی کی جو قومی لیڈرز تھے، انہوں نے ایک دعوت رکھا تھا۔ اس دعوت میں جو سیٹنگ ارینجمنٹس تھا، وہاں پر بالکل سیٹنگ ارینجمنٹ جو ہے وہ ذات پات کے حساب سے تھا۔ ذات پات کے حساب سے یہ ایسا تھا کہ لوور کاسٹ کے لوگ جو ہے ان کو اپر کاسٹ کے لوگوں سے کافی دور بٹھایا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے انٹچیبلس اس چیز سے وہ کافی کنونس ہوتی ہے کہ انٹچیبلس کو جو ہے، جو اچھوت ہے، جو اتی شدرا سے، انہیں اپنی عزت کے لیے خود لڑنا پڑے گا۔ تو پریئر نے سیلف ریسپیکٹ موومنٹ اس نے فاؤنڈ کیا ہے، ایک تحریک چلایا ہے سیلف ریسپیکٹ کے لیے۔ اس نے آرگیو کیا کہ انٹچیبلس جو ہے، اصلی جو ہے تامل اور ڈراویڈین کلچر کے اصلی اپ ہولڈرز جو ہے وہ انٹچیبلس ہے، جنہیں برہمنس نے سبجوگیٹ کیا ہے، جنہیں برہمنس نے بالکل دبا دیا گیا ہے، اپنے انڈر لیا ہے، ٹھیک ہے۔ انہیں یہ احساس ہوتا ہے کہ تمام ریلیجیس اتھارٹیز جو ہے وہ سوشل ڈویژنس اور انیکوالٹیز کو گاڈ گیون مانتے ہیں۔ اس حساب سے دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی سماج میں جو نابرابری چلتا آ رہا ہے، ناانصافی چلتا آ رہا ہے، یہ سارا گاڈ گیون ہے، یعنی خدا کا دیا ہوا ہے۔ یہ ہر کوئی مذہب کے لوگ اس طرح مان رہا ہے۔ انٹچیبلس جو ہے، اب اپنے آپ کو، انہیں اپنے لیے کام کرنا ہوگا، اپنے آپ کو اس چیز سے ان کو فری کرنا ہوگا، آزاد کرنا ہوگا۔ تمام ریلیجنز جو ہے سوشل ایکوالٹی کو تو کہتے ہیں کہ تو تمام ریلیجنز کو چھوڑ کر، تاکہ وہ سوشل ایکوالٹی کو مینٹین کر پائے، تاکہ اپنے سماج میں ایک برابری لا پائے۔ پیریئر جو ہے اگر بات کریں گے تو وہ ہندو اسکرپچرز کے بالکل ایک کرٹیک تھا، آؤٹ اسپوکن کرٹیک تھا وہ، ٹھیک ہے۔ ہندو اسکرپچرز جتنے بھی ہندو کتاب تھے ان کے خلاف بولتا تھا، ان کو اپوز کرتا تھا، خاص طور پر منو کے جو کوڈس تھے، ٹھیک ہے، جو جن کوڈس کو لے کر جو کافی ہندو جو ہے، ہندو اس کوڈ کے حساب سے چلتا تھا، ان قانون کے حساب سے چلتا تھا، بھگوت گیتا کا، رامایانہ کا بالکل اس کا کرٹیک تھا وہ۔ اس کا ماننا یہ تھا کہ یہ جو ٹیکس جو ہے، ان ٹیکس کے ذریعے ہی، ان ٹیکس کا حوالہ دے کر ہی برہمن جو ہے اپنی اتھارٹی کو یہاں پر اسٹیبلش کرتے ہیں، لو کاسٹ کے اوپر اپنی اتھارٹی کو اسٹیبلش کرتے ہیں، اور مردوں کے، عورتوں کے اوپر جو دبدبہ رہا ہے اس کو انہی کتابوں کا حوالہ دے کر، یعنی یہ کتاب جو ہے نہ کہیں اسی سوشل ایکوالٹی کے جو بیس ہے، انہی کتابوں کا ریفرنس دے کر لوگ اس قسم کے انیکوالٹی کو سماج میں پریویل کر رہا ہے۔ تو یہ جو ایسرشنز تھے ان کو چیلنج کیے بغیر نہیں گیا ہے، لوگوں نے چیلنج بھی کیا ہے۔ یہ فورسفل سپیچز، رائٹنگز، مومنٹس جو لوور کاسٹ کے لیڈرز کے تھے، ٹھیک ہے، تو یہاں سے ری تھنکنگ شروع ہو جاتا ہے، سیلف کرٹیسزم شروع ہو جاتے ہیں۔ اپر کاسٹ نیشنلسٹ لیڈرز میں بھی بہت سارے نیشنلسٹ لیڈرز جو ہے اب ایک دوسرے کو کرٹیسائز کرنے لگ جاتے ہیں۔ لیکن آرتھوڈاکس ہندو سوسائٹی جو ہے، سناتن دھرما سبھاز جب بنائے گئے، بھارت دھرما بنائے گئے، مہا منڈل نارتھ میں، ایسوسیشنز لائک دی برہما سبھا ان بنگال، ٹھیک ہے، انہوں نے بھی اس قسم کے انسٹیٹیوشنز بنا کر، آرتھوڈاکس ہندو سوسائٹیز نے بھی وہ چپ نہیں بیٹھے، انہوں نے بھی اپنے اس آرتھوڈاکسی کو کنٹینیو کرنے کے لیے انہوں نے بھی انسٹیٹیوشنز کھولے ہیں۔ یہ سارے انسٹیٹیوشنز جو ہے انہی آرتھوڈاکس نے کھولے، آرتھوڈاکس ہندوز نے کھولے ہیں۔ ان ایسوسیشنز کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ کاسٹ ڈسٹنکشن کو اپہولڈ کرے، اس کو ختم ہونے نہ دے، کیونکہ ان کے حساب سے یہ کاسٹ ڈسٹنکشن ہی جو ہے، یہ ذات پات ہی جو ہے، یہی بنیاد ہے ہندوازم کا۔ اور یہ دکھانا چاہتا تھا کہ
کس طرح سے ان کاسٹ ڈسٹنکشن کو، کاسٹ سسٹم کو یا یہ پرانے کتابوں میں ان کا ذکر کیا گیا ہے. تو ایک طرف لوگ کاسٹ سسٹم کے خلاف تھے، تو وہیں پر آرتھوڈاکس ہندو جو ہے کاسٹ سسٹم کو کنٹینیو رکھنا چاہتے تھے. تو اس کو لے کر بہت زیادہ اسٹرگل بھی ہوا ہے، بہت زیادہ جد و جہد ہوا ہے، بہت زیادہ بحث مباحثے ہوا ہے. اس کاسٹ کو کنٹینیو رہا یہ بحث، ٹھیک ہے. تو کلونیل پیریڈ کے بعد بھی یہ بحث جاری رہا ہے، اور ابھی بھی ہمارے وقت میں بھی یہ کاسٹ سسٹم کو لے کر بحث جو ہے ابھی بھی کنٹینیو. کاسٹ سسٹم اب اس کو انٹچیبلٹی کو تو ایبالش کیا گیا اللہ بنا کر، لیکن ابھی بھی انٹچیبلٹی جو ہے کہیں کہیں ابھی بھی یہ پریکٹس میں آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے. ابھی بھی اس طرح کے بہت ساری کیسز آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہاں یہ چیپٹر ختم ہو جاتے ہیں. یہ کوشچنس آپ کرنے کی کوشش کیجیے گا ان ٹیکسچوئل کوشچنس کو، ٹھیک ہے.